Elohi, Adam al-Balaw, Zabarh al-Khafa, Man kashaf al-Ghita. وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وانت المستعان وإليك وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد وللأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أغرب يا محمد يا علي يا اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا محمد و آله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من تحل به عقد المكاره ويا من يفتح به حد الشدائد ويا من يلتمس منه المخرج إلى روح الفرج دلت لقدرتك الصعاب و
وتسببت بلطفك الأسباب وجرى بقدرتك القضاء ومضت على إرادتك الأشياء فهي بمشيتك دون قولك مؤتمرة وبإرادتك دون نهيك منزجرة أنت المدعو للمهمات وأنت المفزع في الملمات لا يندفع منها إلا ما دفعت ولا ينكشف منها إلا ما كشفت وقد نزل بي يا ربي ما قد تكأدني ثقله وألم بي ما قد بهضني حمله وبقدرتك أوردته علي وبسلطانك وجهته إلي فلا مصدر لما أوردت ولا صارف لما وجهت ولا فاتح لما أغلقت ولا مغلق لما فتحت ولا ميسر لما عسرت ولا ناصر لمن خذلت فصل على محمد وآله وافتح لي يا ربي باب الفرج بطولك واكسر عني سلطان الهم بحولك وأنلني حسن النظر فيما شكوت وأذقني حلاوة الصنع فيما سألت وهب لي من لدنك رحمة وفرجا هنيئا واجعل لي من عندك مخرجا وحيا ولا تشغلني بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك فقد ذقت لما نزل بي يا رب ذرا وامتلأت بحمل ما حدث علي هما وأنت القادر على كشف ما منيت به ودفع ما وقعت فيه فافعل بي ذلك وإن لم أستوجبه منك يا ذا العرش العظيم. بیماریوں اور مشکلات سے نجات کے لیے مخصوص دعائیں. دعا بیماری سے بچاؤ اور مریض کے صحتیاب ہونے میں بہت اہمیت کی حامل ہے، اور ہم نے خود اپنی زندگیوں میں دعا کے ذریعے مریضوں کو شفایاب اور بلاؤں سے محفوظ ہوتے دیکھا ہے. البتہ یہ بات ضرور یاد رہے کہ ڈاکٹر سے علاج اور دوا کی ضرورت اور اہمیت اپنی جگہ باقی ہے، اور ہرگز دعا کو علاج و معالجے کا بدل نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ یہ دونوں چیزیں بیک وقت ضروری ہیں. دعا کو علاج کے ساتھ معنوی علاج تصور کرنا چاہیے. اہل بیت علیہ السلام کی جانب سے بیماریوں سے بچاؤ اور بلاؤں سے محفوظ رہنے کے لیے مختلف فرامین اور احکامات کو روایات مقدسہ میں بیان کیا گیا ہے. صحیفہ سجادیہ کی ساتویں دعا کو بیماریوں اور سختیوں سے بچاؤ کے لیے بیان فرمایا گیا ہے.
اس دعا میں پروردگار عالم کی لطف و کرم کے سبب سختیوں میں آسانی اور الہی رحمت کے طفیل اسباب زندگی کی فراہمی کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہ دعا امام سجاد علیہ السلام کی 10 معروف اور اہم دعاؤں میں ذکر ہوئی ہے۔ اس دعا کو مشکلات و پریشانیوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے کچھ خاص آداب جیسے نماز فجر کے فوراً بعد یا بین طلوعین پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ دعائے نور بھی مکتب تشیع کی معتبر دعاؤں میں سے ایک ہے، جو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے نقل ہوئی ہے، جسے بخار سے نجات کے لیے خاص طور سے بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح اور بھی دعائیں اور مناجات موجود ہیں جو کلی اور کئی جہات کی حامل ہیں، جن کو کئی طرح کی بلاؤں، بیماریوں اور مشکلات سے نجات حاصل کرنے کے لیے پڑھا جانا چاہیے، جس میں سب سے پہلے دعائے الہی اعظم البلا کو پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ اسی طرح حضرت علی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بھی مندرجہ ذیل مذکورہ آیات کو صبح صادق تلاوت کرے گا، اللہ تعالیٰ اسے ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے گا۔ سورہ مبارکہ توبہ آیت نمبر 51، سورہ مبارکہ یونس آیت نمبر 107، سورہ مبارکہ ہود آیت نمبر 6، سورہ مبارکہ عنکبوت آیت نمبر 60، سورہ مبارکہ فاطر آیت نمبر 2، سورہ مبارکہ زمر آیت نمبر 38، سورہ مبارکہ توبہ آیت نمبر 129۔ اس کے علاوہ دیگر مختصر و پر اثر دعاؤں کا ذکر بھی اہم قرار دیا گیا ہے۔ اور سب سے اہم بات جو ناگفتہ نہ رہ جائے کہ صدقہ دینے سے اللہ تعالیٰ انسان کو 70 قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ رکھتا ہے، لہذا کوشش ہونی چاہیے کہ انسان پابندی کے ساتھ صدقہ دے، خاص کر ان ایام میں کہ جب کورونا وائرس جیسی بیماری کی وبا پھیلتی جا رہی ہے۔ اور یہ بات ہرگز نہ بھولیں کہ دعائیں پڑھنے کی تاکید کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ڈاکٹر اور دوا کو چھوڑ کر صرف دعا پر انحصار کریں، بلکہ دعا اور دوا دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ صحت مند اور شاد آباد رہیے۔ چند درخواست از مردم عزیزمون دارم. یک درخواست این است که از توصیه ها و دستورالعمل های مجموعه های مسئول تخطی نکنند، در مورد پیشگیری، در مورد تمیز نگه داشتن دست و صورت و محیط زندگی و آلوده نکردن اینها و جلوگیری از آلوده شدن اینها، دستورهایی که مجموعه متخصص و کارشناس میدن، اینها رو باید عمل کرد. یقینا هر چیزی که کمک کنه به سلامت جامعه و عدم شروع این بیماری یک حسن است. هر چیزی که سلامت یک حسن است. نقطه مقابل هر چیزی که کمک کنه به شروع این بیماری سیئه است. توصیه بعدی که بسیار توصیه مهمی است، توصیه به توسلات و توجهات به پروردگار و درخواست کمک الهی است. این یک امر لازمی است و موارد متعددی در قرآن هست که ما رو دستور میدن در مقابل حوادث گوناگون دست توسل بلند کنیم به خدای متعال، از خداوند متعال بخواهیم. میتوانند با دعا، با توسلات و با طلب شفاعت و وساطت از ائمه اطهار علیهم السلام و طلب کمک از اون بزرگواران و توسل به ائمه اطهار علیهم السلام و به نبی مکرم اسلام، می توانند خیلی از مشکلات رو برطرف کنند. حالا اگر به طور مشخصم آدم بخواد توصیه کنه، من توصیه می کنم دعای هفتم صحیفه سجادیه رو که در مفاتیح هم هست این دعا، یا من تحل بهی عقد المکاره و یفتح بهی حد الشدائد، با توجه به معنا این دعا رو بخونند و از خدای متعال بخوان با این الفاظ زیبا، این دعا رو بخونند.